अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत उन्निसा की आयत नंबर 84 से पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़क़ातिल चुनाचे आप लड़ें फी सबीलिल्लाहि अल्लाह ताला के रास्ते में। ला तो कल्लाफू नहीं आप जिम्मेदार बनाए गए इल्ला मगर नफ्सा का अपनी ही जात के व हर्रिज़िल मुमिनीना और आप रग़बत दिलाएं मोमिनों को। असल्लाहु उम्मीद है अल्लाह ताला यकुफ़ा ये के रोक दे बअसल्लज़ीना लड़ाई उन लोगों की जिन्होंने कफारू कुफ्र किया। वल्लाहु और अल्लाह ताला अशद्दु बहुत सख्त है बासन लड़ाई में व अशद्दु और बहुत सख्त है तनकीला सजा देने में। इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनाफिकीन के साथ होने या ना होने की परवाह ना करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी जिहाद के लिए निकलें और दूसरे मोमिनों को भी तरगीब दें, जिसका असर ये होगा कि दुश्मन आपकी हरकत और सकनात देखकर खुद ही लड़ाई के इरादा से रुक जाएंगे। और अगर ऐसा ना हुआ और उन्होंने हमला की ठान ली तो अल्लाह ताला उनसे निपटने पर कादिर है और उन्हें खूब सजा देगा। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिहाद के लिए हर वक्त कमर बस्ता रहना चाहिए। फ़क़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह ला तुकल्लफ़ु इल्ला नफ्सका। अबू इसहाक बयान करते हैं कि मैंने सैयदना बरा रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि जो शख्स मुशरिकों पर हमला करता है तो क्या वो अपने आप को हलाकत में डालता है? उन्होंने जवाब दिया नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया और उनसे फरमाया फ़क़ातिल फ़ी सबीलिल्लाह ला तुकल्लफ़ु इल्ला नफ्सका। और आप जिस आयत का हवाला दे रहे हैं तो उसका ताल्लुक अल्लाह के रास्ता में खर्च करने और ना करने से है। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से लड़ता रहूं जहां तक कि वो इस बात की शहादत दें कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें। जब वो ये काम करेंगे तो उन्होंने मुझसे अपने खून और माल महफूज कर लिए, मगर इस्लाम के हक के साथ, और उनका हिसाब अल्लाह ताला के ज़िम्मे है। इब्ने औन बयान करते हैं कि मैंने नाफे रहमहुल्लाह को लिखा, क्या लड़ाई से पहले काफिरों को दीन की दावत देना ज़रूरी है? उन्होंने जवाब में लिखा, ये हुक्म शुरू इस्लाम में था जब काफिरों को दीन की दावत नहीं पहुंचती थी। बाद अज़ां तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी मुस्तलिक पर शब खून मारा और तब वो गाफिल थे।
اور ان کے جانور پانی پی رہے تھے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقابلہ کرنے والوں کو قتل کیا اور بچ جانے والوں کو قیدی بنایا، اور اسی دن جویریہ بنت حارث کو پکڑا۔ وحرز المؤمنین، سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میدان بدر کی طرف چلے، جہاں تک کہ مشرکین سے پہلے وہاں پہنچ گئے۔ پھر مشرک بھی آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک میں آگے نہ بڑھوں تم میں سے کوئی شخص کسی چیز کی طرف آگے نہ بڑھے۔ جب مشرکین نزدیک آ گئے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس جنت کی طرف لپکو جس کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر حمید بن حمام رضی اللہ عنہ نے کہا، بہت خوب، بہت خوب۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمیر تم بہت خوب کیوں کہہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا، اللہ کی قسم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے سوا اور کوئی بات نہیں کہ مجھے توقع ہے کہ میں بھی اس جنت والوں میں سے ہوں گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اس جنت والوں میں سے ہو۔ اس کے بعد وہ اپنے توشہ دان سے کچھ کھجوریں نکال کر کھانے لگے، پھر کچھ سوچ کر بولے، اگر میں اتنی دیر تک زندہ رہا کہ اپنی یہ کھجوریں کھا لوں تو یہ زندگی لمبی ہو جائے گی۔ چنانچہ ان کے پاس جو کھجوریں تھیں انہوں نے وہ پھینک دی، پھر مشرکین سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے ساتھ ایمان لائے اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ ادا کرے اور رمضان کے روزے رکھے تو اللہ تعالیٰ پر حق ہے کہ اسے جنت میں داخل کر دے، واہ وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہجرت کرے یا اس زمین میں بیٹھ رہے جس میں وہ پیدا ہوا تھا۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم لوگوں کو اس بات کی خوشخبری نہ دے دیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں 100 درجے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی راہ میں جہاد کرنے والوں کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان فاصلہ ہے۔ جب تم اللہ تعالیٰ سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو، کیونکہ وہ جنت کا سب سے افضل اور سب سے اعلیٰ درجہ ہے، اور اس کے اوپر رحمان کا عرش ہے اور اسی سے جنت کی نہریں پھوٹتی ہیں۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو سعید، جو شخص اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہو جائے تو اس کے لیے جنت واجب ہو جائے گی۔ ابو سعید رضی اللہ عنہ نے اس بات سے تعجب کیا اور عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس بات کو دوبارہ ارشاد فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات دوبارہ دہرائی، پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک اور چیز ہے جس کی بنا پر بندہ مومن کو جنت میں 100 درجوں تک رفتوں سے ہمکنار کیا جائے گا کہ وہ جن میں سے ہر 2 درجوں کے درمیان اس قدر فاصلہ ہے جتنا آسمان و زمین کے درمیان ہے۔ ابو سعید رضی اللہ عنہ نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا ہے۔
असल्लाहु अन यकुफ़ा बअसल्लज़ीना कफ़रू वल्लाहु अशद्दु बअसन व अशद्दु तनकीला। आयत में वादा किया जा रहा है कि अनकरीब कुफ़ार का जोर टूट जाएगा और मुसलमानों को गलबा नसीब होगा। नीज ये कि वो दुनिया और आखिरत में उन्हें सजा देने पर कादिर है। इरशाद बारी ताला है, ज़ालिका वलौ यशाउल्लाहु लन तसरा मिनहुम वलाकिन लियब्लुवा बअज़कुम बिबास। सूरत मोहम्मद में बात यही है, और अगर अल्लाह चाहे तो ज़रूर उनसे इंतकाम ले ले, और लेकिन ताकि तुम में से बाज को बाज के साथ आजमाए। काफिरों की पे दर पे शिकस्तों और ईमान वालों की मुसलसल फुतूहात का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वअदाकुमुल्लाहु मगानिमा कसीरतन तअखुज़ूनहा वअज्जल लकुम हाज़िही वकफ़ा ऐदियन नासी अनकुम वलितकूना आयातल लिल मुमिनीना वयहदियाकुम सिरातम मुस्तकीमा व उखरा लम तक़दिरू अलैहा कद अहातल्लाहु बिहा व कानल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीरा वलौ क़तलकुमुल्लज़ीना कफ़रू लवल्लवुल अदबारा सुम्मा ला यजिदूना वलिय्यन वला नसीरा सुन्नतल्लाहिल्लती क़द ख़लत मिन क़ब्ल वलन ताजिदा लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला। सूरत फतह में अल्लाह ताला ने तुमसे बहुत सी गनीमतों का वादा किया जिन्हें तुम हासिल करोगे, फिर उसने तुम्हें ये जल्दी अता कर दी और लोगों के हाथ तुमसे रोक दिए, और ताकि ये ईमान वालों के लिए एक निशानी बने और ताकि वो तुम्हें सीधे रास्ते पर चलाए, और कई और गनीमतों का भी जिन पर तुम कादिर नहीं हो, यकीनन अल्लाह ताला ने उनका अहाता कर रखा है, और अल्लाह ताला हमेशा से हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। और अगर वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया तुमसे लड़ते तो यकीनन पीठ फेर जाते, फिर वो ना कोई हिमायती पाएंगे और ना कोई मददगार। अल्लाह ताला के इस तरीके के मुताबिक जो पहले से गुजर चुका है, वो तो अल्लाह ताला के तरीके में हरगिज कोई तब्दीली नहीं पाएगा। मोमिनों की फतूहात और काफिरों की शिकस्तों की पेशगोई मुदर्जा झैल हदीस में भी है, और ये हदीस गोया इस आयत की तफसीर है। सैयदना अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैं एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा था कि इतने में दो शख्स आए। एक तंगी माशियत की शिकायत कर रहा था और दूसरा रहसनी की। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अदी, क्या तुमने हीरा देखा है? मैंने अर्ज की, नहीं, ताहम उसके मुतल्लिक सुना है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हारी उम्र ज्यादा हुई तो तुम देखोगे कि एक औरत हीरा से चलकर काबा का तवाफ करेगी और उसे अल्लाह ताला के अलावा किसी का डर नहीं होगा। मैंने अपने दिल में कहा, कबीला तह के डाकू जिन्होंने शहरों में आग लगा रखी है कहाँ चले जाएंगे? तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और ए अदी, अगर तुम्हारी उम्र लंबी हुई तो तुम जरूर कुसरा के खजानों को फतह करोगे। मैंने कहा, कुसरा बिन हरमस? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, कुसरा बिन हरमस। और ए अदी, अगर तुम्हारी उम्र लंबी हुई तो जरूर ऐसे शख्स को देखोगे जो मुट्ठी भर सोना या चांदी लेकर ऐसे आदमी की तलाश में निकलेगा जो उसे कबूल कर ले, लेकिन ऐसा कोई आदमी नहीं मिलेगा जो उसे कबूल कर लेगा।
سیدنا عدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں 2 باتیں تو میں دیکھ چکا، میں نے ہیرا سے چل کر کعبہ کا طواف کرنے والی عورت کو دیکھا، اسے سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی کا خوف نہیں تھا، اور میں خود ان لوگوں میں شامل تھا جنہوں نے کسریٰ بن ہرمز کے خزانے فتح کیے۔ آیت نمبر 85۔ من یشفع جو کوئی سفارش کرے، شفاعتن اچھی سفارش، شفاعتن حسنتن اچھی سفارش، یکن ہوگا لہو اس کے لیے نصیب حصہ، منہا اس میں سے، ومن یشفع اور جو کوئی سفارش کرے، شفاعتن سیئاتن بری سفارش، یکن ہوگا لہو اس کے لیے کفلن حصہ، منہا اس میں سے، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالیٰ اللہ کل شیء مقیتا اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نگہبان۔ مسلمانوں کو کافروں کے خلاف جہاد کی ترغیب دلانا، یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مسلمانوں کے حق میں خیر خواہی اور شفاعت حسنہ ہے۔ اسی مناسبت سے جہاں اچھی اور بری شفاعت کا بیان آیا ہے، اچھی شفاعت کی تعریف کی گئی ہے اور اللہ تعالیٰ کے وعدے کا ذکر کیا گیا ہے کہ شفاعت کرنے والے کو بھی اللہ تعالیٰ اچھا بدلہ دے گا، اور بری شفاعت یعنی حاکم وقت کے پاس جا کر لوگوں کی شکایتیں کرنے والے کو اس بدکرداری کا برا بدلہ ضرور ملے گا۔ سیدنا ابو امامہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے بھائی کے لیے سفارش کرے، پھر اسے اس سفارش کرنے کے سلسلہ میں کوئی ہدیہ دیا جائے اور وہ اسے قبول کر لے، تو وہ سود کے دروازوں میں سے ایک بڑے دروازے پر پہنچ گیا۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی ضرورت مند آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شرکائے مجلس کی طرف متوجہ ہوتے اور فرماتے، اس کے لیے سفارش کرو، تمہیں بھی اجر دیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر جو پسند فرماتا ہے فیصلہ فرما دیتا ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بریرہ رضی اللہ عنہ اور اس کے خاوند مغیث رضی اللہ عنہ کے قصے میں منقول ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بریرہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، اگر تو اپنے خاوند سے رجوع کر لے تو اچھا ہے۔ اس نے کہا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے رجوع کرنے کا حکم فرماتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، میں تو صرف سفارش کرتا ہوں۔ اس نے کہا، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ ایک مخزومی عورت کے سلسلہ میں جس نے چوری کی تھی، قریش کو بڑی فکر لاحق ہوئی۔ انہوں نے کہا، کون اس معاملہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر سکتا ہے، اور کون اس معاملہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کی جرت کر سکتا ہے سوائے اسامہ رضی اللہ عنہ کے؟ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں۔ الغرض اسامہ رضی اللہ عنہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کی۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم اللہ کی حدوں میں سے ایک حد میں سفارش کرتے ہو؟ یا کسی اور حدیث میں یہ بھی بات آئی ہے کہ اگر
اس چوری کرنے والی عورت کے مقابلے میں میری اپنی بیٹی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہوتی تو میں اسے بھی چوری کرنے کی سزا میں اس کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔